सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प उर्दू जासूसी कहानी जिसका नाम है कमांडो। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 15 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। हम दोनों एक कदरे साफ कताया राजी पर बैठे हुए थे। हमारी नजरें बेचैन से समुंदर के पानियों पर हद्दे निगाह तक फिसलती जा रही थीं। दूर दूर तक किसी शय का नामो निशान दिखाई नहीं देता था। हमसे कुछ फासले पर झाग उड़ाती मौजें साहिल समुंदर से बगलगीर होती और वापस अपने पानियों में गर्क हो जाती। ठाठे मारता समुंदर का शोर भी पुरसकून होता है। इन नीले पानियों में कितनी तहजीबें दफन थीं, इसका शुमार शायद कोई न कर सके। चांद समुंदर के एक कोने से लहरों के दोष पर सफर करता अब हमारे सरों पर आन पहुंचा था। रात गुस्ल महताबी फरमाने लगी थी जब समुंदर की लहरों के शोर पर एक तेज रफ्तार बोट का शोर गालिब आने लगा। हिचकोले खाती और तेज रफ्तारी से साहिल की तरफ बढ़ती कश्ती अब नुमायां होने लगी थी। मैं फौरन अपनी जगह से परे हट गया। अपनी जगह से उठते हुए हैंड ग्रेनेड उठाना नहीं भूला था। बाकी दोनों ग्रेनेडों पर मुझसे पहले उसका हक था। एक ताकतवर टॉर्च सामने वक्फे वक्फे से रोशन हुई। जवाब में पाटिल ने भी वही अमल दूसरे रंग की रोशनी फेंकते हुए दोहराया। कश्ती का रुख अब किनारे के उसी तरफ हो गया था। आहिस्ता आहिस्ता वो लोग साहिल के बिल्कुल करीब आ गए। साहिल के कुछ फासले पर ही गोताखोरी के लिबास में एक साए ने पानी में छलांग लगाई और पानी के अंदर ही अंदर सफर करता वो साहिल के करीब पहुंचकर पानी से बरामद हुआ। अब वो चलता हुआ हमारे करीब आ रहा था। पिस्तौल पर मेरी गिरफ्त मजबूत होती जा रही थी। कुछ फासले पर रुककर उसने अपने लिबास में से वाटर प्रूफ टॉर्च निकाली और एक मखसूस अंदाज से रुक रुक कर रोशनी को घुमाते हुए पाटिल को नया सिग्नल दिया। उधर से भी ऐसा ही जवाब मौसूल हुआ तो उसने टॉर्च दोबारा अपने लिबादे में छुपा ली। अब वो दोनों हाथ ऊपर उठाए हमारी सिमत आ रहा था। बज़ाहिर ऐसा दिखाई दे रहा था जैसे किसी ने उसे हैंड्स अप का हुक्म दिया हो। खुश्की पर आकर वो उसी पोजीशन में रुक गया। फिर मैंने पाटिल को झाड़ियों की ओट से बरामद होते देखा, जिसने नौवारिद की तरफ पिस्तौल तान रखा था। दोनों के दरमियान कोड वर्ड्स का तबादला हुआ और अपनी पहचान मुकम्मल करवाने पर उसने हाथ गिरा लिए। पाटिल ने मेरी सिमत हाथ के मुख्तलिफ अंदाज से सेफ सिग्नल दिया और मैं अपनी जगह से बाहर निकल आया। बाजवा, नौवारिद ने गर्म जोशी से मुझसे मुसाफा करते हुए कहा। आपसे मिलकर खुशी हुई, मैंने मुख्तसर जवाब दिया। उसके बाद मैंने उसे अपनी शनाख्त का मरहला तय किया और मुतमईन होने पर मैंने पाटिल को भी मुतमईन कर दिया। मोटर बोट का इंजन बंद हो चुका था और वो पानी पर दाएं बाएं हिलकोरे ले रही थी। जैसे ही मैंने ओके कहा, नौवारिद ने बोट की तरफ टॉर्च से सिग्नल भेजे और उसका इंजन जाग उठा। कम गहरे पानियों के नजदीक वो रुक गई। कम ऑन सर, बाजवा ने इशारा किया। पाटिल की तरफ रुख करते हुए मुझे इस बात का बाखूबी एहसास था कि उसकी आंखें मुझसे क्या कहेंगी। शायद इसीलिए मैं उसे आंखें मिलाने की हिम्मत नहीं पा रहा था, लेकिन उसने मेरे हाथ को झटका दिया तो मैं टूटी हुई शाख की तरह उसके सीने से टकरा गया। इसने बड़े कारी वार सहे हैं सर, उसने मुझे सीने से चिमटाते हुए कहा। गुड लक माय फ्रेंड, मैंने हत्युल वसा अपने जज्बात पर काबू पाए रखा। वक्त ने कदम कदम पर मुझे फितरी इंसानी कमजोरियों का एहसास दिलाया था। तरबियत आपके जिस्म को मोम से पहाड़ का तो बना सकती है, लेकिन दिली जज्बात नेचुरल ही रहते हैं। ये पत्थर दिल वाली इस्तलाह जो कमांडो से मुतल्लिक सुनने में आती है, वो बिल्कुल गलत है। फौजियों के दिल आम सिविलियन की तरह ही धड़कते हैं, शायद इसलिए कि वो भी पहले इंसान और उसके बाद और कुछ हैं। मुझसे जुदा होते वक्त पाटिल को शायद इन लम्हों ने दुखी कर दिया हो, जो उसके हमवतन को उसकी देश की तरफ लिए जा रहे थे, जबकि मेरा दिल इसलिए फट रहा था कि पाटिल ने अपनी मिट्टी से जुदाई का रोग कब से अपने अंदर पाल रखा है। फी अमान अल्लाह। उसने ही हिम्मत करके पहल की और मुझसे अलग हो रहा। आपके लिए तोहफा जनाब। नौवारिद ने प्लास्टिक के लिफाफे में पैक एक पाकिस्तानी सिगरेट की डिबिया उसकी तरफ बढ़ा दी। गो मैं वहां से परे हट गया था, लेकिन चांद की रोशनी में पाटिल के चेहरे की बदलती कैफियत मुझ पर बखूबी आया थी। उसने किसी मुतबर्रिक शय की तरह उसे चूमा, आंखों से लगाया, फिर बड़े दुखी दिल से उसमें से सिगरेट निकालकर अपने सिगरेट केस में मुंतकिल कर लिए।
और डिबिया को समुंदर की लहरों की नजर कर दिया। बाजवा ने भी उससे गर्म जोशी से मुसाफा किया और हम दोनों पानी में उतर गए। जब मोटरबोट अपनी जगह से हिली तो चांद बादलों में छुप रहा था और चांद नगर का मुसाफिर रेत पर अपने पांव के निशान गाड़ता वहां से दूर ही दूर हटता चला जा रहा था। बिजली किसी सूरत से बोट आगे बढ़ी और जब सतह समुंदर पर पीछे एक तख्ते पर हम चलते आबदोज में पहुंचे तो मोटर बोट उसके पेट में समा गई। आबदोज के कैप्टन बनफसे नफीस मेरे इस्तकबाल के लिए सामने खड़े थे। बहरिया के जियालों ने बारी बारी मुझे गले लगाया और उस कैबिन तक मेरी रहनुमाई की जहां हैरतों का एक नया बाब मुझ पर वाह होने वाला था। अमले के दूसरे अरकान तो बाहर ही ठहर गए। मैं कैबिन का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो एक साहब नेवी की वर्दी में मलबूस लकड़ी की दीवार की तरफ मुंह किए खड़े थे। दरवाजा खुलने की आवाज पर वो मेरी तरफ घूमे तो अचानक खुशी और हैरत से जैसे मेरी जबान गुंग हो गई। मेरे सामने मेरे इंस्ट्रक्टर खड़े थे। सर, मैं जैसे सिसक पड़ा। माय बॉय, मेरा रूहानी बाप मेरी तरफ बाहें फैलाए बढ़ा। बड़े जानलेवा लम्हे होते हैं ये, दर्द मारे डालता है बंदे को। कैसा तमाशा बनाया है मालिक तूने दुनिया का, खुशियां भी क्या दर्द बख्शा करती हैं। कैसा मीठा दर्द होता है ये, कैसी इंदोहनाक खुशी होती है ये। आदमी खुशी से बावला हुआ जाता है और दर्द से कलेजा भी फटने लगता है। सर की आगोश में समा कर मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं अपने मदार से भटका हुआ कोई सैयारा हूं जो घूम घुमा कर बिला आखिर अपने मदार पर पहुंच गया। इस वापसी की लज्जत कैसी निराली थी। बैठो बेटे। उन्होंने मुझे सामने रखे पलंग पर बैठने का इशारा किया। मामला ठीक रहा ना? उन्होंने मेरी तरफ तशवीश की नजरों से देखा। जी सर, मैंने मुख्तसर सा जवाब दिया। कैसा लगा ये तजर्बा? उन्होंने अपना सिगार सुलगाया। शानदार। बड़े खुशकिस्मत हो यार, हिंदुओं में घूम फिर आए हो। उन्होंने माहौल को जरा गैर संजीदा करने के लिए मेरे कंधे पर हस्बे साबिक हाथ मारा। ये तो है सर। आप सुनाइए, अपनी तरफ कैसा चल रहा है? मैं तो जाने कब से ये पूछने के लिए बेचैन था। मेरे इस सवाल ने सर को कुछ दुखी सा कर दिया। उनके खूबसूरत चेहरे पर संजीदगी की एक तह सी जम गई। बेटे, हमें शायद एक तवील और सब्र आजमा लड़ाई लड़ना होगी। मैं तो बूढ़ा हो चला हूं। उम्र वफा करे ना करे, अब यह मामला तुम ही को संभालना होगा। उनकी बात के आखिरी फिक्र ने जैसे मेरे कलेजे पर हाथ डाल दिया। मेरा जी चाहा उनसे चीख चीख कर कहूं, सर खुदा के लिए ऐसा मत कहिए। आपके हौसले हमसे ज्यादा जवान हैं। आपकी रहनुमाई मयसर ना आती तो हम शायद अब से बहुत पहले सब्र का दामन छोड़ चुके होते। जब किसी यूनिट में पेट्रोल पर जाने वाले किसी जवान की लाश पहुंचती थी जिसे मुक्ति बाहिनी ने धोखे से मारा होता था तो उसके साथियों की आंखों में खून उतर आता था। लेकिन उनके बिफरे जज्बात के मुंह जोर घोड़ों को ऐसे ही सर लगाम दिया करते थे। मेरे बच्चों, ये कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। जल्द ही करूद और नफरत की ये काली घटा छट जाएगी। तब हर तरफ अमन ही अमन होगा। हम सब फिर एक ही थाली में खाएंगे, एक ही घर में रहेंगे। इन शहीदों के खून के सदके हमारी दुआएं जरूर मुस्तजाब होंगी। सब्र करो, सब्र। ये वरगलाए हुए हमारे भाई हैं। इन्हें जल्द ही समझ आ जाएगी कि हम उनके अपने हैं। हर यूनिट में हर रोज कोई न कोई सर अपने जवानों से ऐसा खिताब किया करता था। लेकिन आज ये पुजमुर्दगी क्यों छा रही है मेरे सर के चेहरे पर? उनकी आवाज में वो रौद क्यों नहीं खड़क रही? खुदाया, क्या हम सब रूहानी तौर पर आहिस्ता आहिस्ता मर रहे हैं? इससे आगे मैं और कुछ न सोच सका, क्योंकि अचानक केबिन की लाइट ऑफ हो गई थी और एक तेज विसल की आवाज वहां गूंजने लगी थी। केबिन पर भी लर्जा तारी हो गया था। ये शायद किसी खतरे की आमद का ऐलान था और आबदोज गोता लगाकर समुंदर के फराख सीने में पनाह ले रही थी। इसके साथ ही वहां कैप्टन की हिदायत सुनाई देने लगी। हमारे लिए ये कोई खास बात नहीं थी, सिर्फ इतना हुआ कि सर भी मेरे साथ ही दीवार के साथ लगे पलंग पर बैठ गए। उन्होंने सरहाने रखी टॉर्च निकाल ली थी और मैंने अपने जिस्म से वतन की अमानत का बार अलग कर लिया था। फिर टॉर्च की रोशनी में मेरे इंस्ट्रक्टर उन अहम कागजात का जायजा लेने लगे। आबदोज में हलचल मची हुई थी। मामला कुछ ज्यादा ही संगीन दिखाई दे रहा था। अब हम सतह समुंदर से नीचे चले गए थे। इस बात का एहसास हमें इंजनों की आवाज की तब्दीली से हुआ। अंधेरे ही में सर ने मेरा हाथ थामा और हम कैबिन के उस दरवाजे से बाहर आ गए जिससे मैं अंदर दाखिल हुआ था। इस तरफ जनाब। बाहर खड़े एक मुस्तैद जवान ने ऑपरेशन रूम की तरफ इशारा किया।
میرے انسٹرکٹر اور میں ایک ساتھ آپریشن روم میں داخل ہوئے تھے، جس کے دروازے کے باہر جلتے سرخ بلب کے سائے تلے کھڑے گارڈ نے ہمیں تعظیم دی۔ آبدوز کے کپتان ایک سکرین کے سامنے کھڑے حالات پر نظر رکھے مختلف احکامات جاری کر رہے تھے۔ ان کے گردا گرد مختلف مشینوں کے گرد نیوی کے مستعد اور چاقو چوبند جوان کسی بھی حکم پر عمل پیرا ہونے کو تیار تھے۔ "واٹ از رانگ آفیسر؟" میرے سر نے کیپٹن کے نزدیک پہنچ کر پوچھا۔ "کوئی خاص خطرہ نہیں، کچھ ایلائنز اس طرف آ رہے ہیں، اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارنے کے لیے"، کیپٹن نے پرسکون لہجے میں کہا۔ چند منٹ بعد ہم آپریشن روم سے باہر آ گئے اور اسی کیبن میں پہنچ کر سر نے مجھے لیٹ جانے کو کہا۔ میں نے ان کے بضد ہونے پر بادل نخواستہ وہاں لیٹ گیا تو لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میرے انسٹرکٹر باہر نکل گئے تھے، وہ شاید مجھے ڈسٹرب کرنا نہیں چاہتے تھے۔ میں امانت کے بارے سبکدوش ہو کر خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا۔ پچھلی 2 راتوں کی تھکن وہ بھی آنکھوں میں تھی، لیکن آنکھ تھی کہ کم بخت لگتی نہ تھی۔ قریباً 15-20 منٹ کے بعد ہی میں بور ہو کر اٹھ کھڑا ہوا۔ آبدوز اب سطح سمندر پر سفر کر رہی تھی۔ میں نے طبیعت پر چھائی کسل مندی دور کرنے کے لیے آبدوز کے عرشے پر جانے کا فیصلہ کیا۔ ایک جوان نے سیڑھیوں تک میری رہنمائی کی اور میں سیڑھیوں پر پاؤں دھرتا ایک بڑے سے سوراخ سے گزر کر اوپر آ گیا۔ عرشے کی ریلنگ سے ٹیک لگائے میرے انسٹرکٹر اور آبدوز کے کپتان قریب قریب کھڑے تھے۔ آبدوز کی تمام لائٹس آف تھیں، لیکن چاند کی دم توڑتی روشنیاں بھی اس کی نشاندہی کو کافی تھیں۔ مجھے اوپر آتے دیکھ کر میرے سر لپک کر میری طرف آئے۔ "کیا بات ہے؟ دل نہیں لگ رہا تھا اکیلے میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ "ہاں بھائی، ابھی کچھ روز یوں ہی ہوگا۔ بڑے گلیمر سے نکل کر آئے ہو نا"۔ میرے انسٹرکٹر صاحب نے بھی میری طرف کہا اچھالا۔ کیپٹن صاحب بھی اب ہماری گفتگو سننے میرے نزدیک آ گئے تھے۔ چاندنی رات میں ان کا پرعزم اور تمتماتا ہوا چہرہ اس امر کا غماز تھا کہ یہ کو شکن ارادوں کا مالک، پانیوں کا باسی، طوفانوں سے ٹکرانے کا حوصلہ رکھتا ہے۔ ان کی تراشیدہ چھوٹی چھوٹی داڑھی اور بل کھاتی مونچھیں ان کے سرخ و سفید چہرے کا وقار دو چند کر رہی تھی۔ ٹوپی کے کناروں سے ان کی کن پٹیوں پر اکا دکا سفید بال اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ ان کی عمر کا ایک حصہ سمندروں سے لڑتے بھڑتے گزرا ہے۔ ان کی گہری بادامی آنکھیں پتھروں کے پار جھانک لینے کی مقناطیسی قوت کی مالک تھیں۔ "میرا خیال ہے آپ لوگ کافی پینا پسند کریں گے"، ان کی باروب آواز نے ہنستے ہوئے حکم سنایا۔ اصولاً تو اس وقت انہیں اپنے آرام دہ کیبن میں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ان کی جگہ لینے کو ان کے نائب بھی بہرحال موجود تھے، لیکن جس خطرناک ذمہ داری کا بوجھ انہوں نے اٹھایا ہوا تھا، اس سے مکمل عہدہ بر ہونے سے پہلے انہوں نے شاید خود پر آرام حرام کر رکھا تھا۔ ایسے خطرناک مشن کرنے کا حوصلہ کم ہی لوگوں میں ہوتا ہے۔ دشمن کے نرغے میں گھس کر اپنے ایجنٹ وصول کرنا اور انہیں واپس اپنے ساحلوں تک لے کر آنا کہنے سننے کی حد تک تو ممکن ہو سکتا ہے، لیکن اس راستے میں آنے والے مہیب خطرات کا سامنا کرنا جی داروں کا ہی کام ہے۔ عرشے پر لگے انٹرکام پر انہوں نے ہمارے لیے کافی تیار کرنے کا حکم دیا۔ ابھی وہ ہماری طرف پلٹے ہی تھے جب ایک پیٹی افسر سیڑھیوں سے برآمد ہوا۔ اس نے ایڑیاں بجا کر اپنے کمانڈر کو تعظیم دی۔ "یس"، کیپٹن نے سوالیہ انداز میں ان کی طرف دیکھا۔ "سر، ریڈار نے کچھ موومنٹ نوٹ کی ہے"۔ پیٹی افسر کی اطلاع نے مجھے چونکا دیا۔ "اوکے، میں آ رہا ہوں"، کیپٹن صاحب بولے۔ پیٹی افسر واپس لوٹ گئے۔ کیپٹن نے ان کے بعد خود ہی نیچے جانا چاہا۔ اچانک ان کی پشت پر انسٹرکٹر صاحب کی آواز بلند ہوئی کہ "لک کیپٹن، لک"۔ کیپٹن تیزی سے دوسری طرف پہنچ گئے۔ انہوں نے اپنے گلے میں لٹکی دوربین اپنے ہاتھوں میں تھام لی تھی۔ پھر وہ دوربین آنکھوں سے لگا کر انہوں نے انسٹرکٹر صاحب کا اشارہ کرتی انگلی کی طرف نظریں جما دیں۔ ابھی انہوں نے دوربین آنکھوں سے لگا ہی رکھی تھی کہ اچانک فضا زوردار دھماکے کی آواز سے گونج اٹھی۔ اپنے عقب میں چنگاریوں کی ایک لمبی لکیر چھوڑتا گولا آبدوز سے قریباً 30-40 گز دور سمندر کے پانی میں گڑاؤم کی آواز پیدا کرتا گرا تھا۔ "کم آن جینٹلمین"، کیپٹن صاحب نے پھرتی سے ایک طرف ہٹتے ہوئے کہا۔ "کمان بوائے"، انسٹرکٹر صاحب نے مجھے سیڑھیوں کی طرف اشارہ کیا۔ میرے بعد میرے سر اور پھر کیپٹن صاحب نیچے آ گئے۔ ہمارے عقب میں گولوں کے پھٹنے کی زوردار آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ "ڈاؤن"۔ نیچے پہنچتے ہی کیپٹن نے پہلا حکم جاری کیا۔ ان کے حکم کی گونج فوراً آپریشن روم میں پہنچی اور مختلف بڑے بڑے وہیلوں کے گرد کھڑے جوانوں نے انہیں گھمانا شروع کر دیا۔ جب کیپٹن صاحب کے پیچھے پیچھے ہم دونوں آپریشن روم میں پہنچے تو آبدوز نے باقاعدہ ڈگمگانا شروع کر دیا تھا۔ وہ لوگ اب گہرے پانیوں میں اتر کر
उस तबाहकुन जहाज से दूर हट रहे थे जिससे हम पर बमबारी की जा रही थी। शायद अलायंस जहाज़ों ने आबदोज की नकलो हरकत नोट कर ली थी और दुश्मन ने पहले खामोशी से आबदोज को घेरे में लेने का फैसला किया होगा ताकि वो आसानी से उसका शिकार खेल सकें। असूलन तो हमें इस वक्त यहाँ नहीं होना चाहिए था, लेकिन ना तो किसी ने हमें वहां से जाने को कहा, ना ही हमारे लिए यह मुमकिन था कि हम अपने शेर दिल मल्लाहों को करीब से दुश्मन से दो दो हाथ करते हुए देखने से महरूम रहें। कैप्टन की आंखें पेरिस्कोप पर लगी थीं। उनसे थोड़े थोड़े फासले पर मुख्तलिफ जवान किसी भी हुक्म की तामील में सरबकफ तैयार थे। जैसे जैसे अहकामात जारी हो रहे थे, मुख्तलिफ पोजीशनों पर मुस्तैद जवान मुख्तलिफ लीवरों और व्हीलों को हरकत में ला रहे थे। आबदोज की बरकी आंखें और कान मुसलसल बेदार थे। समुंदरी लड़ाई में सबसे ज्यादा जिस सलाहियत की जरूरत होती है वो है सब्र, इंतजार, मुनासिब मौके का इंतजार। और अब सब्र इंतजार की कैफियत भी नुक्ता अरूज को छूने लगी। फिर हमने कैप्टन साहब को अपने इलेक्ट्रॉनिक्स ऑफिसर इंचार्ज को हुक्म देते देखा। उस लम्हे शायद मेरी तरह मेरे इंस्ट्रक्टर साहब भी अफसोस कर रहे हों कि हम इन जांबाजों के साथ अमली जिहाद में क्यों शरीक ना हो सके। अब पेरिस्कोप पर उभरने और डूबने वाली लकीरें एक वाज़ेह शक्ल इख्तियार करने लगी थीं। कैप्टन ने अपने हाथ में पकड़े माइक में कुछ कहा और अब चीफ ऑर्डिनेंस आरटीबी फिशर के सामने लगा सुर्ख बल्ब रोशन हो गया। मुझे इल्म था अब वो बेकरारी से अपने तार पैडो अफसर के अगले हुक्म का मुंतजिर होगा। उसने तमाम तार पैडो हमले की हालत में तैयार कर लिए थे और किसी भी लम्हे इसके लिए हुक्म आया कि आया। एबल सी मैन अगली तार पैड ट्यूबों के बिल्कुल नजदीक उस कमानी पर मजबूती से हाथ जमाए खड़ा था जो तार पैडो फायर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। जैसे जैसे बदबख्त जहाज आबदोज की रेंज में आ रहा था, कैप्टन के चेहरे का जलाल बढ़ता जा रहा था। इस लम्हे वो जंगल का ऐसा बिखरा हुआ शेर दिखाई पड़ते थे जिसे गीदड़ों के रेवड़ ने अपनी खचार से बाहर आने पर मजबूर कर दिया हो। बिलाखिर मेरे कानों में कैप्टन की वो गजबनाक आवाज गूंजी जिसका मुझे शिद्दत और बेकरारी से इंतजार था। बज़्म, अल्लाहु अकबर। तमाम जवानों ने मिलकर नाराए तकबीर बुलंद किया और जिसमें नुमाया तरीन आवाज मेरी और मेरे इंस्ट्रक्टर की थी। पहला तार पैडो फायर हो चुका था। 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट। इंतजार की शिद्दत से सबके आसाब तड़कने लगे थे और अभी तक धमाका रिकॉर्ड करने वाली पेटी अफसर की तरफ से कोई इशारा मौसूल ना हुआ। सब लोग बेचैनी से गर्दनें मोड़े उसी की तरफ देख रहे थे। बजन, कैप्टन कोई खतरा मोल लेना नहीं चाहता था। फौरन एबल सी मैन के हाथों में बरकी रो दौड़ी और अगला तार पेडो फायर हो गया। इस मर्तबा आबदोज को जबरदस्त झटका लगा था। इसके साथ ही जवानों के फलक शिगाफ नारों से आबदोज दहल गई। धमाका रिकॉर्ड करने वाले पेटी अफसर ने अपनी सीट से उछलकर नारे तकबीर बुलंद किया। भारतीय फ्रेगेट गर्क हो चुका था और मुहासरा टूट गया। आबदोज चिंगारती हुई दुश्मन का जाम रौंद कर आगे बढ़ गई। पेरिस्कोप ने भी गर्क होते हुए जहाज की गवाही दे दी थी। आबदोज का रेडियो सेट जागा और अपनी फतहमंदाना मराजत की खबर देकर खामोश हो गया। इसके साथ ही हमारे हाथों में कॉफी के मग आ गए। मुझे अपना वादा याद था बहादुर साथियों, कैप्टन साहब ने मुस्कुराते हुए कहा। ये कॉफी के मग फतह के जाम बन गए थे। फिर वो सरूर सारी जिंदगी ना मिल सका जो उस रोज आबदोज में कॉफी पीते हुए मिला था। सुबह जब सूरज की अव्वलीन किरणों ने समुंदर के नीले पानियों से बगलगीर होकर स्याहियां छट जाने का पैगाम दिया, तो हमारी फातेह आबदोज महफूज पानियों को चूम रही थी। सतह समुंदर पर आबदोज नमूदार होते ही हम तीनों अरशे पर आ गए, जहां नीले पानियों पर सुर्ख किरणों का मस्ताना रक्स जारी था। इस मंजर ने हम सब पर जैसे जादू सा कर दिया। एक मदहोशी थी कि अंग अंग में रक्स कुना हो गई। ये हमारे पानी थे, हमारी हवाएं थीं, हमारा समुंदर था। 3 गश्ती गन बोट्स ने आगे बढ़कर हमारा इस्तकबाल किया। उन्होंने बहरिया के मखसूस अंदाज में आबदोज के गिरदा गिर्द चक्कर काट कर फिजा में चिंगारियां बिखेरी और अपने फाते जालों का शाया निशान खैर मकदम किया। गहरे पानियों की हद पर आकर आबदोज ठहर गई और एक गन बोट हमारी सिमत बढ़ आई। एक मर्तबा फिर पानियों पर तख्ते बिछ गए। समुंदर के पासबानों के फराग सीनों से तवानाइयां हासिल करके जब हम दोनों गन बोट पर पहुंचे तो मेरी कंपनी के जवान आंखों में मोहब्बत की जोत जगाए मेरे मुंतजिर थे। साहिल समुंदर से हम लोग एक जीप में अपने नए कंपनी हेडक्वार्टर की तरफ रवाना हो गए।
जीप पर मेरे साथ ड्राइवर था और पिछली सीट पर दो जवान हाथों में ऑटोमेटिक राइफलें लिए बैठे थे। हम कच्चे पक्के टेढ़े मेढ़े रास्तों पर अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थे। अचानक ड्राइवर ने हैंड्स ब्रेक लगाकर जीप रोक दी। इसके साथ ही जोरदार धमाके से फिजा गूंज उठी। इतना जोरदार और अचानक झटका था कि मेरा सर डैशबोर्ड से टकराते टकराते बचा। पिछली सीट पर बैठे दोनों जवान उछलकर हम पर आ रहे। दूसरे ही लम्हे हम संभल चुके थे। चारों ने अपने असले समेत मुख्तलिफ अतराफ में छलांगे लगाई थीं। खैरियत गुजरी, हम में से कोई जख्मी नहीं हुआ था। शायद ड्राइवर की छठी हिस्स ने हमें मौत के मुंह में जाने से बचा लिया था कि जीप से बमुश्किल 15-20 गज दूर धुएं और धूल का बादल आसमान की सिमत उठ रहा था। किसी लॉन्चर से फायर किया हुआ रॉकेट गिरकर फटा था। शायद फेंकने वाले से अंदाजे की गलती हो गई थी या ड्राइवर को किसी रहमत के फरिश्ते ने आफियत की राह समझा दी थी। कुछ भी हो, बहरहाल ये हमारे लिए किसी मोजज़े से कम नहीं था। मैंने तो बहुत थोड़े अरसे में बहुत ज्यादा मोजज़े देख लिए थे। इसलिए मुझ पर तो कोई असर ना हुआ, अलबत्ता मेरे साथी इस हादसे से यकीनन मुतासिर हुए होंगे। पहले तो हम तरबियत के मुताबिक खतरे वाली जगह से हत्तुल इम्कान दूर हट गए। फिर मैंने चाहा कि उठकर सूरत हाल का जायजा लूं, लेकिन इस दफा मैं अपनी मर्जी से नीचे नहीं बैठा था। किसी अनदेखी ताकत ने मुझे मुंह के बल जमीन बोस कर दिया। मेरी नजरों के सामने मुझसे 10-15 गज के फासले पर खड़ी जीप के परखच्चे उड़ गए। इस मर्तबा निशाना लेने वाला हरगिज नहीं चूका था। मैंने जमीन पर लेटे लेटे कोहनियों के बल पीछे हटना शुरू कर दिया। बाकी साथियों की तो कुछ खबर नहीं थी। यकीनन वो भी मेरी तरह महफूज पनाहगाह की तलाश में होंगे। खेतों का सिलसिला अब खासा घना हो रहा था। अगरचे बज़ाहिर तो ये जाए अमान दिखाई पड़ती थी, लेकिन खुश फहमी में मुब्तला रहने की अगर हमें कोई आदत थी तो वो दौरान तरबियत ही ख़त्म हो चुकी थी। मुझे इल्म था कि यह सिलसिला रॉकेट फटने तक महदूद नहीं, ना ही हमला आवरों ने हवा में तीर चलाया था। वो मुनज़्ज़िम थे और यकीनन बाखबर भी। यहाँ से महज 2-2.5 मील के फासले पर हमारा फील्ड हेडक्वार्टर था, और किसी हेडक्वार्टर के इतने नज़दीक आकर अचानक हमला आवर होना बच्चों का खेल नहीं। उन लोगों ने नताइज पर नज़र ज़रूर रखी होगी। उन्हें इल्म था कि इत्तला मिलते ही हमारे दस्ते कितनी बर्क रफ्तारी से हरकत में आते हैं। फिर वही हुआ। नज़र उठाकर देखने का यारा तो नहीं था, लेकिन क्रॉलिंग करते हुए मैं फायरिंग से होने वाले धमाकों की आवाज़ से इस्तेमाल होने वाले असले का बखूबी अंदाज़ा लगा सकता था। हम पर वाक़यतन आतिशी ओले बरस रहे थे। इंसान कितना बेबस है कि सब कुछ चाहते हुए कुछ भी नहीं कर पाता। इस बात का सही इदराक ऐसे ही मरहलों पर होता है। मेरे कंधे से स्टेन गन लटक रही थी। अचानक हादसे ने दिमाग को ही नहीं गिराया था, खून भी खोलने लगा था। लेकिन मेरी तरफ से होने वाली कोई भी हरकत सिवाय मौत को करीब तर लाने के और कोई कारनामा अंजाम नहीं दे सकती थी। स्टेन गन की गोलियां हमला आवरों का तो क्या बिगाड़ती, उल्टा मेरी निशानदही कर देती, और अगले ही लम्हे कोई रॉकेट इस जगह फटकर मुझे जिंदगी के बोझ से हमेशा के लिए सुबुकदोश कर देता। यकीनन किसी साअत सईद में मेरी माँ की दुआएं मुस्तजाब हुई थीं। अल्लाह ताला तुझे अपनी अमान में रखे बच्चा। वो दिन में कितनी ही मर्तबा ये फिक्रा दोहराती थीं। कितनी अजीम होती हैं ये माएँ। उनकी मोहब्बत की जड़ें ज़मीन के अंदर ही अंदर कितनी गहरी होती हैं। बज़ाहिर जब मौत के तमाम असबाब मुहैया हों और आप किसी मौजज़े के मरहून मिन्नत होकर बच निकलें, तो उस अमल के पीछे सिर्फ एक ही कुव्वत कार फरमा होती है: दुआएं। दुआएं और सिर्फ दुआएं। मेरे इन जज्बों को तक़वियत देने के लिए ये दलील काफ़ी थी कि कोई मेरी सलामती के लिए दुआ गो है, और उन्हीं दुआओं के सदके शायद खेतों का वो सिलसिला वसी से वसी तर होता चला जा रहा था। दूर नज़दीक साथियों का कुछ पता न चलता था। मैंने एक दो मर्तबा उन्हें देखने के लिए गर्दन चारों तरफ घुमाई, लेकिन दाएं बाएं आगे पीछे सिवाय फटते हुए गोलों और सनसनाती गोलियों के और कुछ न दिखाई दिया। मैं करीबन रेंगता हुआ एक सिमत बढ़ रहा था। ये सिमत महफूज थी या गैर महफूज, इसका अंदाजा तो मुझे नहीं था, लेकिन मेरी कोशिश यही रही थी कि सड़क से ज्यादा दूर हट जाऊं। अचानक मुझे अपनी दाहिनी जानिब खेतों में सरसराहट सी महसूस हुई। जमीन से चिपके चिपके मैंने स्टेन गन का रुख उस तरफ फेर दिया। खुद मैं करीबन आड़ा तिरछा हो रहा था। अगर उस तरफ रुख बदल कर बाकायदा पोजीशन लेता तो इस बात का खतरा था कि आने वाला आहट लेकर खबरदार ना हो जाए। मैं कुछ ऐसे जाविये से जमीन पर लेटा था कि रुख बदलते बदलते गोलियों की भेंट चढ़ जाता। आने वाले को शायद इस बात का यकीन था कि यहाँ सामना दोस्त ही से होगा, इसीलिए वो बेधड़क तमाम खतरात बालाए ताक रखे नुमाया हो गया।
اس کی شکل پر نظر پڑتے ہی میرے منہ سے بے اختیار سکھ کی لمبی سانس خارج ہوئی۔ یہ ہمارا ساتھی تھا۔ اس نوجوان لیفٹیننٹ سے میرا تعارف بمشکل آدھا گھنٹہ پرانا تھا۔ اس کی فراخ پیشانی اور سینے کے نمایاں بال اس بات کی چغلی کھا رہے تھے کہ اس کی رگوں میں خالص خون دوڑ رہا ہے۔ یہ نوجوان میرے میزبانوں کا ٹروپ کمانڈر تھا جو مجھے لینے آئے تھے۔ ایک دوسرے کو دیکھتے ہی بے اختیار ہمارے ہونٹوں سے مسکراہٹ چپک گئی۔ موت کے جبڑے میں پھنس کر مسکرانے کی ایک اپنی لذت ہے۔ اس کا احساس وہی جی دار کر سکتے ہیں جو موت کی گود میں بیٹھ کر اس پر کہے لگانے کے فن سے آشنا ہے۔ میں رینگتا ہوا اس کے قریب پہنچ گیا۔ ہم دونوں نے وہیں لیٹے لیٹے اپنے اسباب کا جائزہ لیا۔ ایک G3 آٹومیٹک رائفل، سٹین گن، 2 چاقو، چند فالتو راؤنڈ اور 5 ہینڈ گرنیڈ، جو موجودہ صورتحال کے لیے بالکل ناکافی تھے۔ حالات کی سنگینی کا احساس کرتے ہوئے ہم نے وہاں سے چپ چاپ نکل جانے ہی کو غنیمت جانا اور فوجی تنظیم کے مطابق ایک دوسرے کے تعاقب میں رینگنے لگے۔ نوجوان لیفٹیننٹ اس علاقے سے کچھ آشنائی رکھتا تھا، اسی لیے وہ آگے آگے تھا۔ دیکھنے پر یقیناً یہی احساس ہو سکتا تھا جیسے دو اژدہے ایک دوسرے کے تعاقب میں لپک رہے ہوں۔ قریباً 15-20 گز کا فاصلہ طے کرنے پر ہم دونوں ہی ٹھٹک کر رک گئے۔ ہمارے سامنے 2 لاشیں پڑی تھیں، ہمارے 2 ساتھیوں کی لاشیں، جن کے اعضاء ارد گرد بکھرے پڑے تھے۔ ایک راکٹ ان کے نزدیک پھٹا تھا، جس نے پلک جھپکتے 2 جیتی جاگتی زندگیوں کو مٹی کے کھلونوں کی طرح بکھیر دیا تھا۔ ان کی پہچان کے لیے خوش قسمتی سے ان کے چہرے محفوظ رہ گئے تھے۔ دونوں شہیدوں کے نچلے دھڑ قریباً الگ ہو چکے تھے۔ یہ منظر ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ موت سے آنکھ مچولی ہمارا پیشہ تھا۔ ہماری آنکھوں کے سامنے ہنستے کھیلتے ماؤں کے لال چپ سادھ لیتے تھے۔ ہم نے مکتی باہنی کی بربریت کا شکار ہونے والوں کی مسخ شدہ لاشیں سینکڑوں کی تعداد میں دیکھی تھی، لیکن وہ کچھ ایسا عجیب نظارہ تھا کہ اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا۔ یہ دونوں نوجوان لیفٹیننٹ کی کمپنی کے جوان تھے جنہوں نے ہمارے ساتھ جیپ سے چھلانگیں لگائی تھیں۔ لیفٹیننٹ نے اس واقعے کا کچھ زیادہ ہی اثر قبول کیا تھا۔ وہ دونوں لاشوں کے قریب پہنچ کر گھٹنوں کے بل جھکا اور اس کی نظریں اپنے شہید ساتھیوں پر گڑ گئیں۔ وہ سب موت کی شاہراہ کے مسافر تھے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی رفاقت میں موت اور زندگی کے کئی مار کے سر کیے ہوئے تھے۔ ان کا اچانک اس طرح بچھڑ جانا لیفٹیننٹ پر بہت شاک گزرا۔ ایسے لمحے اچھے بھلے فوجیوں کو جذباتی کر دیتے ہیں، تب وہ پتھر کے بے حس بندوں سے عام انسان کے روپ میں لوٹ آتے ہیں۔ اپنے پیاروں کی موت پر ان کا کلیجہ بھی پھٹتا ہے۔ یہ الگ بات کہ ان کی چیخیں اندر ہی اندر دم توڑ جائیں کہ بہرحال وہ ایک ضابطے کے پابند ہیں، جس کے تقاضے انہیں ایک تنظیم میں باندھے رکھتے ہیں۔ اتنے منظم ہوتے ہیں کہ وہ مرتے بھی ڈھنگ سے ہیں، وقار سے اور آن بان سے۔ مجھے تھوڑے عرصے کی جاں گسل ریاضتوں نے خاصا گیان بہم پہنچا دیا تھا۔ ایسے سانحات پر صبر کرنا، ضبط کرنا مجھے آ گیا تھا۔ اپنے ساتھی کے اندرونی کرب کا اندازہ میں بخوبی کر سکتا تھا۔ میں نے اسی پوزیشن میں آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنی جانب متوجہ کیا تاکہ اسے تشفی دے سکوں۔ نوجوان لیفٹیننٹ نے میری جانب چہرہ گھمایا۔ اسی لمحے اس کی آنکھوں میں بجلی سی چمک رہی تھی۔ اپنے پیاروں کی شہادت نے اس کی آنکھوں میں خون بھر دیا تھا۔ اس کے چہرے کے اعصاب تن گئے تھے۔ اس لمحے اس کے اسپاٹ چہرے پر سوائے 2 دہکتی آنکھوں کے اور کچھ دکھائی نہ دیا۔ شدت ضبط سے اس کی کن پٹیوں کی رگیں ابھر آئی تھیں۔ وہ شعلہ جوالا بن چکا تھا، اس کے انگ انگ میں الاؤ دہک رہے تھے۔ یقیناً وہ اپنے ساتھیوں کے قاتلوں کو بھسم کر دینا چاہتا تھا۔ اس لمحے میں اس کی آنکھوں سے چار کرنے کی ہمت نہ پاتا تھا۔ پھر میرے ہاتھ کے دباؤ نے اسے جھک جانے پر مجبور کر دیا، کیونکہ میری حسیات بہرحال بیدار تھیں اور میں نے اپنی سمت اٹھتے ان قدموں کی آہٹ محسوس کر لی تھی جو فائرنگ کا کور لیے ہماری تلاش میں اس سمت آ رہے تھے۔ ان کے بے شمار قدموں کی آہٹیں ہمیں ان کی صحیح تعداد کا احساس دلانے کے لیے کافی تھیں۔ بہادری بھی اپنی جگہ، مصلحت بھی بہرحال ایک حکمت عملی ہے۔ وقت کا تقاضا یہی تھا کہ ہم اپنی جگہ کم از کم اس وقت تک دبکے رہیں جب تک ہمیں مدد نہ پہنچ جائے۔ لیکن یہ صرف میری سوچ تھی۔ میرا ہمکار اور ہی خیالوں میں گم تھا۔ قدرت نے اسے ہاتھوں ہاتھ اپنے ساتھیوں کی شہادت کا بدلہ لینے کا موقع مہیا کیا تھا۔ وہ اس سعادت سے کیوں کر محروم رہتا؟ اس نے نرمی سے میرا ہاتھ پکڑ کر الگ کر دیا، میری طرف دیکھتے ہوئے آنکھوں ہی آنکھوں میں اپنے طرز عمل پر معذرت چاہی۔ اس لمحے اس کا چہرہ بالکل پرسکون ہو رہا تھا۔ اس کی ساری درشتگی، سختی، کھچاؤ ختم ہو چکا تھا۔ وہ 5ویں جماعت کا کوئی معصوم اور کھلنڈرا طالب علم دکھائی دے رہا تھا۔
آنکھوں کی چمک کئی گنا بڑھ چکی تھی۔ اس لمحے اس کے چہرے سے وہ شان مترشح تھی جس شان سے کوئی مقتل کو جاتا ہے، اور حق یہ ہے کہ سلامتی اسی شان کی رہتی ہے۔ واقعی جان تو آنی جانی شے ہے۔ اس کے عزائم تھے کہ اللہ اللہ، میں بھی تمام مصلحتیں بھلا کر اس کی راہ پر گامزن ہو گیا۔ میں نے مٹھی بند کر کے مخصوص اشارے سے اس کے دلوں کو آمنا و صدقتن کہا، اور ہم دونوں اپنے بیچ فاصلہ رکھ کر دائیں بائیں سرک گئے۔ میری اسٹین گن کندھے سے لٹک رہی تھی اور ہینڈ گرنیڈ حملے کی پوزیشن میں تھے۔ میری پلاننگ بظاہر یہی تھی کہ ان لوگوں پر پہلے اچانک گرنیڈ پھینک کر انہیں بوکھلایا جائے۔ مکتی باہنی کی زیادہ تعداد غنڈہ اور بدماش عناصر پر مشتمل تھی جنہیں صرف ہتھیار چلانے کی تربیت دے کر اس طرف دھکیل دیا جاتا تھا۔ یہ لوگ چونکہ فوجی زندگی کے نظم و ضبط سے آشنائی نہیں رکھتے تھے، اس لیے زیادہ تر جمگھٹوں کی شکل میں حملہ آور ہوتے تھے، الا یہ کہ ان کی کمان بھارتی فوج کا کوئی تجربے کار افسر کر رہا ہو۔ یہ بازو چونکہ میرے آزمائے ہوئے تھے، اس لیے مجھے اپنے مد مقابل سورماؤں کی اہلیت کی بخوبی خبر تھی۔ یہ حرکت بھی یقیناً مقامی اور نزدیکی دیہات میں موجود مکتی باہنی کے کسی گروپ نے ہی کی تھی، جو اپنا کام انجام دے کر فوراً انہی دیہاتوں میں اپنے ہمدردوں کے ہاں روپوش ہو جاتے۔ میں نے منصوبہ بندی اسی نقطۂ نظر کے پس منظر میں کی تھی۔ اب حملہ آور واضح طور پر دکھائی دینے لگے تھے۔ وہ واقعی ایک ریوڑ کی شکل میں ہماری طرف بڑھتے چلے آ رہے تھے۔ فی الوقت تو ہمارے سامنے 15-20 کا ایک جتھا نمودار ہوا تھا۔ اس کے علاوہ تعداد میں وہ لوگ کتنے تھے، اس کا صحیح اندازہ لگانا مشکل تھا۔ اور پھر جیسے ہی وہ ہماری رینج میں آئے، اچانک خلاف توقع میرا شیر دھاڑتا ہوا اپنی کھچار سے نکلا اور اس کی آٹومیٹک گن کی لمبی سرخ زبان شعلے اگلنے لگی۔ میں نے بھی کسی معمول کی طرح برقی عمل کے تحت 3 ہینڈ گرنیڈ وقفے وقفے سے ان کی طرف لڑکا دیے۔ تینوں بر وقت ان کے سروں پر پھٹے اور ایک ایک کر کے وہ بے بس کتوں کی طرح مرنے لگے۔ گرنیڈ ختم ہوتے ہی میں نے گن سنبھال لی تھی۔ جب اس جتھے کا صفایا ہو چکا تو میں اپنے ساتھی کی طرف پلٹا جس کی ہلکی سی کرا میں نے ابھی ابھی سنی تھی۔ دوسرے ہی لمحے مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے کلیجے میں ہاتھ ڈال دیا ہو۔ اس کے سینے میں 5 نمایاں سوراخ دکھائی دے رہے تھے جن سے بہتے خون نے اس کی وردی رنگین کر دی تھی۔ اصل میں جوش غضب میں اس شیر دل لیفٹیننٹ نے اٹھ کر دشمن پر چارج کیا تھا، جو جنگی حکمت عملی کے بالکل خلاف بات تھی، اور کسی مرتے ہوئے مکتی باہنی کی سٹین گن کا پورا برسٹ اس کے سینے کو چھلنی کر گیا تھا۔ میں نے اسے سہارا دے کر زمین پر لٹا دیا اور چاہا کہ اس کی فیلڈ پٹی کھول کر زخموں پر پھاہا رکھوں، لیکن اس نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا اور پانی مانگا۔ اپنی بوتل میں نے اس کے منہ سے لگائی، بمشکل 2 گھونٹ پانی ہی اس کے حلق میں گیا تھا کہ اس کے بعد پانی باہر آنے لگا، جو اس بات کا اشارہ تھا کہ اب اس کا دم آخر ہے۔ مر جانا آسان ہے، مرتے ہوئے انسانوں کو دیکھنے سے خود آپ موت کی اذیت ناکیاں برداشت کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ کے عزیز آپ کی آنکھوں کے سامنے دم توڑ رہے ہوں تو یہ بات ممکن نہیں رہتی۔ کچھ ایسی ہی کیفیت سے اس دم میں دوچار تھا۔ مضروب نے میرا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ وہ مجھے تشفی دے رہا تھا۔ یہ مر جانے کی ادا بڑی نرالی ہوتی ہے، مار ڈالتی ہے یہ دوسروں کو۔ آنکھوں کے اشارے سے اس نے مجھے جھک جانے کو کہا، شاید کچھ کہنا چاہتا تھا۔ میں برقی عمل کے تابع جھک گیا۔ ادھر میری یونٹ کے لوگوں کو سلام بولنا۔ مجھے افسوس ہے ہم اپنے مہمان کی حفاظت نہ کر سکے۔ اگر ممکن ہو تو میری ماں کو پشاور خط لکھ کر بتانا کہ اس کے بیٹے نے اس کی دودھ کی لاج رکھی ہے، سینے پر گولیاں کھائی ہیں، پیٹھ نہیں موڑی۔ اس کے بعد وہ اپنے گھر کے متعلق کچھ ہدایات دینے لگا۔ اس کا چہرہ پر نور تھا، پرسکون، طمانینت کا ایک سمندر وہاں لہریں مار رہا تھا۔ وہ اس طرح باتیں کر رہا تھا جیسے کسی سفر پر جانے سے پہلے اپنے گھر والوں کو ہدایات دے رہا ہو۔ میں پتھر کا بت بنا اس پر ٹکٹکی جمائے گھٹنوں کے بل جھکا بیٹھا تھا۔ اس کی آواز لڑکھڑانے لگی۔ انگلیوں کی گرفت میرے ہاتھوں پر کبھی ڈھیلی پڑ جاتی، کبھی سخت ہو جاتی۔ سنگی فی امان اللہ، یہ آخری فقرہ تھا جو اس نے مجھ سے کہا۔ پھر وہ قرآنی آیات کی تلاوت کرنے لگا۔ اس کی آواز آہستہ آہستہ بڑبڑاہٹ میں تبدیل ہو رہی تھی، نبض ڈوب رہی تھی۔ مجھے ہوش آ گیا۔ میں نے اس کے ہاتھوں کو نرمی سے الگ کیا اور آرام سے اس کے مقدس پہلوؤں میں لٹا دیے۔ غازی مرد کی آنکھیں مون چلی تھیں۔ آخری مرتبہ اس نے آنکھیں کھول کر میری سمت دیکھا، مسکرایا، ہچکی لی، اور اس کی مسکراہٹ امر ہو گئی۔
اس کی آنکھیں ابھی تک کھلی ہوئی تھیں۔ میں نے موت کو بہت قریب سے دیکھا تھا، ایسے بڑے نظارے کیے تھے، لیکن اس لمحے ضبط نہ کر سکا۔ اس جوان مرد کی آخری ادا نے مجھے رلا دیا۔ میں سسکیاں لے لے کر رویا۔ دل کا خون آنکھوں کے راستے باہر آنے لگا۔ اس لمحے نہ جانے کیوں میرا جی بے اختیار رونے کو چاہا تھا۔ شاید وہ غبار چھٹ رہا تھا جس نے اندر ہی اندر اب جھکڑ کی صورت اختیار کر لی تھی۔ لیکن رونا بھی تو شان مردانگی نہیں۔ اس سوچ کے غالب آتے ہی میں نے اس کے پپوٹے کانپتے ہاتھ کی انگلیوں سے بند کیے، جھک کر اس کی پیشانی کو بوسہ دیا، قمیض کی آستین سے اپنے آنسو پونچھے، اس کی گن دوبارہ لوڈ کی اور اس کے قریب سے ہٹ کر ایک جگہ پوزیشن لے لی۔ چاہیے تو یہ تھا کہ میں بجائے نوحہ گناہ ہونے کے جان بچانے کی فکر کرتا اور اپنی راہ ناپتا، لیکن ایسے غازی مرد کی لاش کو اکیلا چھوڑنا میری غیرت نے گوارا نہ کیا۔ ابھی بمشکل 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ مجھے مکتی باہنی کے چیخنے، چلانے اور گالیاں بکنے کی آوازیں دوبارہ سنائی دینے لگیں۔ اب میری باری تھی۔ اس لمحے انتقام کی آگ نے مجھے شعلہ جوالا بنا کر رکھ دیا۔ میری ساری توانائیاں، پھرتیاں، چستی، چالاکی میرے وجود میں سمٹ آئی۔ بقایا ہینڈ گرنیڈ تھام کر میں وہاں سے تیز رفتار سانپ کی طرح رینگتا ہوا دونوں اطراف میں گھوم گیا اور واپس آ گیا۔ میرے دائیں مورچے میں G3 فائرنگ کی پوزیشن میں تیار دھری تھی۔ بائیں ہاتھ سٹین گن اور ہاتھوں میں گرنیڈ۔ میری حصے سماعت پہلے سے کئی گنا بڑھ گئی تھی۔ ان کے بیہودہ نعروں کی آوازوں نے ایک واضح سمت اختیار کر لی تھی۔ میں نے پنجوں کے بل اسی سمت کا رخ کیا۔ سامنے سے کف اڑاتے بلوائیوں کا جتھا فصلوں کو روندتا اسی طرح بڑھتا چلا آ رہا تھا۔ میں نے ان کی رینج میں آتے ہی ہینڈ گرنیڈ اچھالا جو ان کے عین درمیان پھٹا۔ اس کے ساتھ ہی میں جست لگا کر دوسری طرف کود گیا۔ اس طرف انہوں نے پسپائی اختیار کی تھی۔ دوسرے ہی لمحے دوسرا گرنیڈ ان پر قیامت ڈھا گیا۔ وہ چیختے چلاتے یہاں ڈھیر ہونے لگے۔ میں نے ان کے مرنے کا نظارہ نہیں کیا اور اسی پوزیشن میں G3 کے نزدیک پہنچ گیا۔ شکار اب اسی رخ پر آ رہا تھا۔ رائفل نے انہیں چاٹنا شروع کر دیا۔ گولیاں ختم ہوتے ہی میں نے اس سے نجات حاصل کی اور اپنی سٹین گن اٹھا کر مخالف سمت کا رخ کیا۔ بات یہ نہیں تھی کہ میں کوئی چھلاوا تھا جو انہیں نظر نہیں آ رہا تھا، یا انہوں نے جوابی فائرنگ نہیں کی تھی۔ انہوں نے مجھ پر گولیوں کا می برسا دیا تھا۔ کچھ راکٹ بھی میرے دور اور نزدیک پھٹ رہے تھے، لیکن یہ میری تربیت کا صدقہ تھا۔ میں نے اتنی تیزی سے پینترے بدل بدل کر فائرنگ کی تھی کہ وہ لوگ میری صحیح پوزیشن کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کے ذہن میں یہ بات بھی آ گئی تھی کہ مقابلے پر میں اکیلا نہیں، بہت سے لوگ ہیں، کیونکہ ان پر 2 مختلف گنوں کی فائرنگ ہوئی تھی اور 2 مختلف پوزیشنوں سے ان پر گرنیڈ پھینکے گئے تھے۔ اگر وہ ہمت کرتے تو چارج کر کے مجھے بھی میرے ساتھیوں کا ہم نوا بنا دیتے، لیکن وہ کوئی ایسے مجاہدین آزادی تو تھے نہیں جن کے سامنے رتبہ شہادت پر فائز ہونے کے لیے کوئی واضح مقاصد موجود ہوتے، اور نہ ہی ان لوگوں میں اتنا حوصلہ تھا کہ وہ انفرادی شجاعت کا مظاہرہ کر سکتے۔ مجھے اپنے پاس موجودہ راؤنڈ کی کمی کا بخوبی احساس تھا، اسی لیے اب میں رک رک کر اور جگہ بدل بدل کر فائرنگ کر رہا تھا۔ میری حد الوسع کوشش یہی تھی کہ میری کوئی گولی ضائع نہ جائے، اور اس میں کسی حد تک کامیاب بھی رہا۔ حملہ آور غیر منظم ضرور تھے، لیکن بے وقوف اتنے زیادہ بھی نہیں تھے جتنا میں نے اندازہ لگا لیا تھا۔ جلد ہی وہ زمین پر لیٹ کر فائرنگ کرنے لگے اور میرے گردا گرد گھیرا ڈال لیا۔ ان کا ایک کمانڈر چلا چلا کر اور گالیاں دے دے کر انہیں منظم کر رہا تھا۔ اس نے انہیں ایک نیم دائرے کی شکل میں زمین پر لٹا دیا تھا۔ میں محاصرے کی حالت میں کب تک لڑ سکتا تھا؟ بالآخر گولیاں ختم ہو جاتی اور میں ان موذیوں کے ہتھے چڑھ جاتا۔ وہاں گرفتاری کا تصور تو سرے سے تھا ہی نہیں۔ وہ کسی ملک کی باقاعدہ فوج نہیں تھے، نہ ہی ایسے مہذب لوگ تھے کہ انہیں جنیوا کنونشن کے رولز پڑھانے شروع کر دیتا۔ مجھے علم تھا کہ میرے قابو میں آتے ہی وہ میری تکہ بوٹی کر ڈالیں گے۔ میری شدید خواہش تھی کہ زندہ ان لوگوں کے ہاتھ آنے سے کسی کی گولی سے شہادت پا جاؤں، اور جب آدمی اس حد سے آگے بڑھ جائے تو وہ ماورائی مخلوق بن جاتا ہے۔ یہ کارنامے جو انجام پاتے ہیں ان کا سبب شاید جوانوں کا حد سے بڑا ہوا مورال ہی ہوتا ہے، ورنہ زندگی کسے پیاری نہیں، اور وہ لوگ جو کسی آنسا سے محبت کرتے ہوں انہیں تو زندگی سے کچھ زیادہ ہی لگاؤ ہوتا ہے۔ اس لمحے میرے پاس صرف ایک لوڈ میگزین اور چند فالتو راؤنڈز باقی رہ گئے تھے جب پردہ غیب سے ایک عجیب معجزے نے ظہور پایا۔ میرے عقب سے آسمان نے چنگاڑنا شروع کیا، اور جب بے اختیار گردن موڑ کر میں نے اس سمت دیکھا تو احساس تشکر سے دل بھر آیا۔ یہ آرمی ایوی ایشن کا ہیلی کاپٹر تھا۔
ایسے ہیلی کاپٹر عموماً زخمی یا پیغامات ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ موجودہ سنگین حالات کے پیش نظر ایسے ہیلی کاپٹروں میں گنز نصب کر دی گئی تھی اور یہ ایک طرح سے ریسکیو آپریشن بھی انجام دیتے تھے۔ پائلٹ نے شاید دور ہی سے یہ ہنگامہ دیکھ لیا تھا۔ اس نے فوراً پیچھے پیغام بھیجا اور واپس جا کر مدد لانے کے بجائے پیغام بھیجنے پر اکتفا کیا اور خود میری عملی مدد کو آ گیا، جس کا اندازہ میں نے اس طرح لگایا کہ اب ہیلی کاپٹر اونچا اٹھ کر گولیوں کی رینج سے باہر نکل گیا تھا۔ گھیرے میں آئے ہوئے ساتھی کو بچانے کے لیے یہ انتہائی دلیرانہ اقدام تھا، کیونکہ اس طرح گن شپ ہیلی کاپٹر کا میدان جنگ میں کود جانا بڑا عجیب سا دکھائی دیتا ہے۔ میں نے بھی انتہائی خطرہ مول لیتے ہوئے آسمان کے رخ مخصوص انداز میں فائرنگ کرتے ہوئے اسے اپنی پوزیشن سے آگاہ کیا، کیونکہ ہمارے پاس اس کے علاوہ رابطے کا اور کوئی ذریعہ میسر نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ہی اگر تیزی سے چھلانگ لگا کر پوزیشن نہ بدل لیتا تو حملہ آوروں کی گولیاں مجھے ہڑپ کر جاتیں۔ پائلٹ نے ہیلی کاپٹر کے ڈیپو روشن کرتے ہوئے مجھے کوشن دیا کہ اس نے میرا پیغام وصول کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے پہلو پر جھکتے ہوئے یکدم نیم کلابازی کھائی اور ترچھا ہو کر ایک دائرہ بناتا میرے گردا گرد گھوم گیا۔ اس کی گنز کا رخ زمین کی طرف تھا۔ آٹومیٹک برین گنوں سے نکلنے والی گولیوں کی بوچھاڑ نے حملہ آوروں میں سے 3-4 کو پہلے ہی حملے میں شکار کر لیا۔ پائلٹ کی مہارت اور فنکارانہ انداز میں فائرنگ نے مجھ سے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا لیا۔ بے اختیار اس کے لیے میرے منہ سے نعرہ تحسین بلند ہوا۔ دوسرے چکر پر اس نے دائرے کا درمیانی فاصلہ کچھ اور بڑھا دیا اور 3-4 اور گنڈے ڈھیر ہو گئے۔ اس حملے نے تو ان کی کمر بالکل توڑ کر رکھ دی، اور وہ منتشر بھیڑیوں کی طرح جو اچانک شیر کی دھاڑ سن کر خوف زدہ ہو جائیں، ایک ہی سمت میں منہ اٹھا کر بھاگنے لگے۔ ان بھاگتے خونخوار بھیڑیوں کو میرے مسیحا نے یوں ہی نہیں چھوڑ دیا تھا۔ اس کے پہلوؤں میں سے جھانکتی برین گنوں نے حق کے نمک خوب خوب ادا کیا۔ کئی بھاگتے درندے چیختے چلاتے ان کی بھینٹ چڑھ گئے۔ فاتحانہ مراجات پر پائلٹ خاصا نیچے آ گیا۔ میں بھی اب بے دھڑک اٹھ کھڑا ہوا اور اسٹین گن لہرا کر اسے اپنی موجودگی کا احساس دلانے لگا۔ اس نے میرے نزدیک پہنچ کر چاہا کہ رسی پھینک کر مجھے اوپر اٹھا لے، لیکن میں نے انکار کر دیا۔ جب تک اپنے ساتھی کی لاش میں نہ دیکھ لیتا، میرے لیے اسے اکیلا چھوڑ کر جانا ناممکن تھا۔ ہیلی کاپٹر نے دور و نزدیک کا چکر لگا کر صورتحال کا جائزہ لیا، اور جب اسے یقین آ گیا کہ اب معاملہ ٹھیک ہے تو اپنی منزل کے سمت چل دیا۔ دوسری وجہ شاید یہ بھی تھی کہ اس نے میری مدد کو آتے کانوائے کو بھی دیکھ لیا تھا۔ مجھے وہ نوجوان پائلٹ کبھی نہ مل سکا۔ اس سے ملنے کی شدید خواہش کا المیہ اس کی شہادت کی خبر سن کر اختتام کو پہنچا، کیونکہ اگلے 7-8 روز وہ ایک انتہائی اہم مشن انجام دیتے ہوئے اپنی مراد کو پہنچا۔ ایک حسرت سی آج تک دل میں انگڑائیاں لے رہی ہے کہ کاش میں اپنے محسن کا شکریہ ہی ادا کر سکتا۔